अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम हारून है और आप देख रहे हैं मेरा चैनल दिस इज़ हारून। आज की अफसोसनाक ख़बर ये है कि हमारे एरिए में रावलपिंडी में एक रेप केस हुआ है, जो कि अभी कल रात को हुआ है ये केस। तो कल रात से लेकर अब तक व्हाट्सएप भर चुका है, ठीक है, उस इंसान को लानत भेजने पे, यानी कि हर इंसान उसको लानती कह रहा है और कहना भी चाहिए। जो काम हक है उसको कहना भी चाहिए और वो इसके काबिल है, लेकिन वो इसके काबिल क्यों बना? हाँ, एक पॉइंट ये है कि वो इस लानत का हकदार क्यों बना है। वजह पहले आप इस पॉइंट को फोकस करें तो हमारे माशरे में इस चीज़ के होने की सबसे बड़ी वजह ये भी है कि हम लोगों ने माशरे से निकाह को ख़त्म कर दिया। जिस माशरे में निकाह को ख़त्म कर दिया जाए, निकाह ना हो जिस माशरे में, तो वहाँ पर फिर इस तरह के रेप केस होते हैं। तो जिस माशरे में निकाह नहीं होगा वहाँ ज़िना तो होगा, क्योंकि ये अल्लाह ताला ने मर्द और औरत के बीच में एक ख्वाहिश को रखा है। इसमें इंसान क्या कर सकता है? एक ख्वाहिश को अल्लाह ताला ने रखा है। जब दोनों को वो ख्वाहिश नहीं मिलेगी तो वो कहीं ना कहीं किसी न किसी तरह से तो अपनी ख्वाहिश को पूरा करेंगे ना। तो इसलिए सबसे पहले तो माशरे में निकाह को आम किया जाए, क्योंकि हमारी हुकूमतें इस तरह की नहीं हैं कि जैसे कि दूसरे मुल्क की हुकूमतें हैं कि 18 साल का एक औलाद अगर 18 साल की हो जाए तो उसको शादी कर दी जाए उसकी। हमारे माशरे में ऐसा नहीं होता। हमारे माशरे में जब तक मर्द और जो लड़का है जिसकी तस्वीर आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, जो लड़का है इसकी उम्र 28 साल बताई जा रही है। अब 28 साल का ये हो गया है, मुझे नहीं लगता कि इसकी शादी हुई होगी। और ये भी कहा जाता है कि इसने शराब के नशे में धुत होकर इसने ये रेप केस किया और रेप करने के बाद फिर उसने उस लड़की का मर्डर भी कर दिया। चलें, एक तो पहले एक ज़ैनब का केस खुला था, उसमें भी उसको कब तक हम कहते हैं इंसाफ चाहिए। इंसाफ किसको आज तक इस माशरे में इंसाफ मिला? कितने हैं जिनको ज़ैनब केस देख लें, आप ज़ैनब का रेप केस देख लें, कितने पता नहीं कितना अर्सा गुजर गया उसको। अभी कुछ अर्सा पहले एक न्यूज़ चली थी कि उसके बाप को फ़ैसला सुनाया गया था। इसमें किस चीज़ का आप इंतज़ार करते हैं? हम हुकूमत से सवाल करते हैं, आवाम का सवाल है हुकूमत से कि आप किस चीज़ का इंतज़ार करते हैं? आप क्या सोच के आप फ़ैसला सुनाएंगे? आपको एक चीज़ दिखाई दे रही है कि एक बच्ची का रेप केस हुआ है, उसके फेस पे निशान है। मैं फेस नहीं दिखा सकता क्योंकि कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं, इस वजह से मैं फेस नहीं दिखा सकता, लेकिन उसके फेस पे यहाँ पर निशान है। तो जब आप अंधे तो नहीं हैं, अल्हम्दुलिल्लाह आपको अल्लाह ने आंखें दी हैं, हमें दी हैं आंखें, हमने देखा है उसको। तो जब आपको दिखाई दे रही है एक चीज़ कि उसके फेस पे निशान है कि ये किसी भेड़िए, जिसका कोई भेड़िया नहीं पड़ता किसी अपने शिकार पे, वैसे उसके निशान है चेहरे पे, और आप देख रहे हैं कि इसका रेप केस हुआ है, बंदा आपके पास मौजूद है, तो उसको कत्ल भी कर दिया, उसको मार भी दी है। फिर भी आप इंतज़ार करते हैं कि हम आपको एक हफ्ते बाद डेट देंगे कि हम इसको सूली पे टांगेंगे कि नहीं टांगेंगे। आज सारा दिन, आज सुबह 10 बजे इसका जनाजे का ऐलान किया गया था कि 10 बजे इसका जनाजा होगा। 10 बजे से लेकर 12 बजे तक, 1 बजे तक हम लोग जड़ा चौक जो है कचहरी के सामने, जो सिविल लाइन थाना है उसके सामने हम सब लोग मौजूद थे। आवाम ने रोडें बंद की सारी, दोनों रोडें, जो चौक की रोड थी और सिविल लाइन थाने के सामने जो रोड थी, इनका जनाजा भी थाने के सामने ही पढ़वाया गया। तो दोनों रोडें बंद की गई, ठीक है। और औरतों ने, ख़वातीन ने और मर्दों ने, जो यंग लोग थे, जो यानी कि बूढ़े लोग हैं, जो यंग लोग थे, जो जवान थे, उन्होंने सिविल लाइन के थाने को ज़ोर से मारा भी है कि आप दरवाज़ा खोलो, उस बंदे को बाहर निकालो। अब जाहिर बात है उनका भी एक कानून है, वो किस तरह बाहर निकाल सकते हैं अपने मुलजिम को। तो वहाँ पर पुलिस स्टेशन जो है उसको मार के उनके दरवाजे को खटकाया जा रहा है कि आप दरवाज़ा खोलो। एक दफ़ा उन्होंने दरवाज़ा खोला भी है, आवाम अंदर गई, फिर उन्होंने कोई गैस वगैरह छोड़ी जिसकी वजह से आवाम बाहर निकल गई, तो फिर उन्होंने दरवाज़ा बंद कर लिया। मेरे ख्याल से थोड़ा सा क्रैक भी दरवाज़ा हो गया था, अचानक मैंने देखा था, आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे कैसे आवाम
وہاں پر یعنی کہ اونچی اونچی آواز میں گالی گلوچ کر رہی ہے اور پولیس والے بھی آ گئے. تو ان لوگوں نے کافی زیادہ اپنی فورس بھی وہاں بھیجی, یعنی کہ پولیس سے کافی زیادہ اہلکار آئے تھے وہاں پہ. اس کے بعد پھر ڈولفن پولیس جو تھی وہ آ گئی تھی, اس کے بعد وارڈن والے بھی آئے تھے, اور ایلائٹ پولیس تھی وہ بھی وہاں پہ آ گئی تھی. لیکن انہوں نے عوام کو کچھ کہا نہیں ہے. وہ سوٹیاں وغیرہ ساتھ لے کے آئے تھے اپنے ویپن ان کے پاس, لیکن انہوں نے عوام کو کچھ کہا نہیں ہے, کیونکہ وہ کیسے کہہ سکتے تھے. ظاہر بات ہے, اب ایک وہ عوام تو اپنا حق مانگ رہی ہے نا. آج ایک غریب کے گھر ہوا ہے, کل کو ہم میرے گھر بھی ہو سکتے ہیں, آپ کے گھر بھی ہو سکتا ہے. جب تک عوام سوال نہیں اٹھائے گی کچھ بھی نہیں ہو سکتا. تو میرا ویڈیو بنانے کا مقصد صرف اتنا ہی ہے کہ اللہ کا واسطہ ہے, سوال اٹھائیں, گھروں سے نکلیں. خاموش رہنے سے اللہ کی قسم کچھ نہیں ہو سکتا. کل کو جیسے زینب کیس ہوا تھا, جتنے لوگ اس کے حق میں بولے سب اس کے گواہ بنیں گے قیامت کے دن, اور جتنے نہیں بولے اللہ ان سے پوچھے گا کہ تمہارے معاشرے کی ایک بچی کے ساتھ, میری بندی کے ساتھ فلاں کام ہوا, تم نے زبان کیوں نہیں کھولی. وہ کیا خوبصورت شعر ہے ان کا, جون ایلیا کا, کہ وہ فرماتے ہیں کہ بولتے کیوں نہیں میرے حق میں, بولتے کیوں نہیں میرے حق میں, آبلے پڑ گئے زبان میں. کیا خوبصورت شعر ہے ان کا. تو کہنے کا مقصد صرف اتنا ہی ہے بھائی کہ اللہ کا واسطہ ہے اس غریب کا حق مت ماریں. اللہ کا واسطہ ہے جو لوگ نہیں پکڑنے, سننے میں اتنا ہی آیا کہ 3 یا 4 بندے جو ہیں اس میں ملوث تھے. ایک جو ہے وہ پولیس کی حراست میں ہے, ایک شخص جو ہے پولیس کی حراست میں ہے, جس کا جو آپ دیکھ رہے ہیں اپنی اسکرین پہ, وہ پولیس کے پاس موجود ہے. اسی کی وجہ سے تو عوام نے سول لائن جو تھانہ ہے اس کے سامنے انہوں نے یہ شور کیا کہ اس بندے کو باہر نکالو. اگر خدا اور جس دن اس کو رات کو لے کے جا رہے تھے, وہ لے کے بھی اس کو اس طرح سے گئے ہیں کہ عوام سے وہ بچ جائے. آپ یقین کریں, عوام اتنی جوش میں تھی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. رات کو انہوں نے, سننے میں یہ آیا کہ انہوں نے رات کو اس بندے کو پولیس کے کپڑے پہنائے, ماسک پہنایا, وہ پھر لے کے گئے ہیں اس کو. نہیں تو یہ عوام تو رات اس کو مار دیتے. پولیس والوں کی ہمت ہی نہ ہوتی اس کو اٹھا کے لے کے جاتے یہاں سے. وہ تو رات اس کو مار دیتے وہاں پہ. کیونکہ اگر کوئی آپ کسی دوسرے علاقے میں جا کے منہ کالا کرتے ہیں وہ ایک الگ بات ہے, لیکن آپ اپنے گھر میں, اپنے ایریا میں, اپنے محلے میں منہ کالا کر رہے ہیں, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کے محلے والے آپ کو چھوڑ دیں گے؟ تو یہی بات ہے. اسی لیے اللہ کا واسطہ ہے ان کو انصاف دلائیں, ٹھیک ہے. ہماری مدد کریں, اس ویڈیو کو شیئر کریں, اور ایسے آس پاس آپ کے جتنے بھی لوگ ایسی حرکت کرتے ہوئے ملتے ہیں, حکومت سے ہمیں امید بھی نہیں ہے کہ وہ انصاف دے گی. پولیس والوں سے کیا امید ہے؟ یا ہمارے عدالتیں کون سی ایسی پاک عدالتیں ہیں جو آب زمزم سے دھلی ہوئی ہیں جو ہمیں انصاف دیں گے؟ نہیں ملے گا انصاف. انصاف لینا ہے تو خود لینا پڑے گا. جو نیوز میں کل رات کو چل رہا تھا, جب میڈیا والے ان کے گھر گئے تو ان کی یہی کہہ رہی تھی کہ ان کی جو فیملی والے تھے اس بچی کے, کہ ایک بندہ ہمارا مرا ہے, ایک بندہ ان کا مرے گا. جیسے اللہ تعالیٰ بھی قرآن میں کہتے ہیں کہ کان کا بدلہ کان, ناک کا بدلہ ناک, زبان کا بدلہ زبان. تو اس لیے اللہ کا واسطہ ہے اپنے حالوں پر رحم کرو, اور اس کے لیے دعا بھی کرو, اور اس کا ساتھ بھی دو. جو غریب بندہ ہے اس کا ساتھ دو. موٹر وے کیس, ایک باہر سے آئی ہوئی لڑکی, کیا ان لوگوں نے پاکستان کی عزت چھوڑی ہوگی دوسروں کے منہوں کے سامنے, کہ ایک باہر سے آئی ہوئی لڑکی, کہ اس کے بیٹوں کے سامنے اس کا ریپ کیا جا رہا ہے. اس کے یار ایک ماں کا ریپ اس کی اولاد کے سامنے ہو رہے تو کیا عزت رہی ہوگی. جب اس کا ریپ کر دیا گیا, جب وہ لوگ فرار ہوئے, تو اس کی ماں یہی کہہ رہی تھی کہ یار آپ لوگ کیمرے بند کرو, بس مجھے مار دو کسی طرح سے, مجھے مار دو, بس میں نے زندہ ہی نہیں رہنا, بس آپ لوگ کیمرے بند کر دو, میں نے کچھ نہیں کہنا. وہ کیا کہتی وہاں پہ, یا وہ کیا کہہ سکتی تھی وہاں پہ؟ ہاں میرے ساتھ ریپ ہوا ہے, یہاں سے میرے پھاڑے گئے کپڑے, یہاں سے پھاڑے گئے, یہاں یہ نشان ہے, یہ وہ ہے. ورنہ اس ٹائم, اب اس کا باپ جب میڈیا والے آئے, ایکسپریس والے آئے, وہ بندہ بھی تھوڑا سا یعنی کہ تکبر والا بنا تھا, بول بھی کچھ اسی طرح سے رہا تھا. تو
آپ ہمیں ہمارا کام نہ سکھائیں، یعنی کہ ابھی جس کو آپ اسکرین پہ دیکھ بھی رہے ہوں گے، تو اس کو جب اس کے باپ سے سوال کر رہے تھے کہ جی آپ بتائیں اس بارے میں، وہ کیا بتائیں اس بارے میں، آپ ہمیں خود دکھائی دے رہا ہے کہ یہ ہوا ہے وہ ہوا ہے، تو ہم کس لیے؟ تو وہاں پہ ایک بندے نے کہا بھی ہے ان کو، جو بندہ وہاں موجود تھا اس نے اس کو کہا بھی ہے کہ یار آپ اگر ہمارے لیے کچھ کر سکتے ہیں تو آپ کچھ کریں، نہیں تو آپ چسکے لینے کے لیے کیوں ادھر آئے ہوئے ہیں؟ بات اس کی ٹھیک ہے، میڈیا والے چلے آپ ایک سوال کریں لیکن کسی اگلے کا دکھ سمجھ کے اس طرح سوال کریں کہ اگلے کو محسوس تو نہ ہو کہ آپ اس پہ طنز کر رہے ہیں، اللہ کا واسطہ۔ آخر میں وہی شعر ہے جون ایریا کا کہ بولتے کیوں نہیں میرے حق میں، آبلے پڑ گئے زبان میں کیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ بولتے کیوں نہیں میرے حق میں، بولتے کیوں نہیں میرے حق میں، آبلے پڑ گئے زبان میں کیا۔